बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, डेट्स चैनल के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान अमजद अब्बासी। डेट्स स्टैंड्स फॉर डिफरेंट इश्यूज़, डिस्कशंस एंड सॉल्यूशन। चूँकि हम अपने मौजू में ना सिर्फ डिस्कशन करते हैं बल्कि किसी मसले को लेकर वीलॉग में उस मसले का हल भी बताते हैं। आज जिस मौजू पर बात करेंगे वो ये है कि कुछ ऐसी अशिया हैं कि जिनका इस्तेमाल कम करके हमें सेहत के हवाले से भी फ़वाइद हैं और माना तौर पर हमें उससे बेशुमार बचत हो सकती है। उसमें एक है चीनी। हम देखते हैं कि इस चीनी की वजह से और शुगर के ज़्यादा इस्तेमाल, जो वाइट शुगर है जिसे स्लो पॉइजन भी कहा जाता है, इसके ज़्यादा इस्तेमाल की वजह से लोग शुगर के मर्ज़ में मुब्तला हो रहे हैं। इसके अलावा जब शुगर का मर्ज़ हो जाए तो इसके साथ बेशुमार दीगर बीमारियां, वही हार्ट अटैक का सबब भी बनती है, वो हमारे गुर्दों पर भी असरअंदाज होती है, जोड़ों का दर्द भी इसी की वजह से होता है, आई साइट भी वीक होती है। उसके अलावा दीगर बहुत सी बीमारी है, जल्द की बीमारी है, वो भी इस बीमारी से जन्म लेती है। लेकिन इस मौजू को चुनने का असल मकसद ये था कि हम देखते हैं कि पाकिस्तान में कुछ ख़ानदानों की मुनाफली है। यही ख़ानदान असम्बलियों में जाते हैं, यही जुडिशरी में हैं, यही लोग आर्मी में जाते हैं, सियासत में भी यही लोग, इंतज़ामिया में भी ये लोग, और हकीकत में इन चंद फैमिलीज़ ने पाकिस्तान को जकड़ा हुआ है। और हम देखते हैं कि पाकिस्तान 1947 में आज़ाद तो हुआ, लेकिन हकीकी आज़ादी आज भी पाकिस्तानियों को नहीं मिली। क्योंकि आप देखते हैं कि इन बड़े बड़े लोगों के शुगर मिल्स हैं, फ्लोर मिल्स हैं और दीगर जितने भी कारोबार हैं, ये जब भी हुकूमतों में आते हैं एक दूसरे को फ़ायदा देने के लिए, चाहे ये अक्रॉस दी पार्टीज एक दूसरे को फ़ायदा देते हैं। तो नाजरीन, इस वीलॉग में मेरी कोशिश होगी कि सबसे पहले आपको हेल्थ बेनिफिट्स बताए जाएं कि अगर आप शुगर का इस्तेमाल कम करते हैं। नाजरीन, शुगर को वाइट पॉइजन भी कहा जाता है, चूँकि ये स्लो पॉइजनिंग है और शुगर का मर्ज जब होता है तो ये लंबे अरसे तक ये इंसान को पता ही नहीं चलता कि वो शुगर का मरीज़ बन गया है, और जब डायग्नोज होता है तो उस वक्त तक बहुत देर हो चुकी है। तो लिहाजा इस वीलॉग में सेहत के हवाले से हेल्थ बेनिफिट्स बताने का मकसद ये है कि इन उमरा का, इन शुगर मिलों के मालकान का हम मुकाबला इसी तौर कर सकते हैं कि जब हमें सेहत के हवाले से हेल्थ बेनिफिट्स पता हो शुगर छोड़ने के, तो हम उसका इस्तेमाल कम करेंगे। तो ये वो लोग जिन्हें अगर हमारी फ़िक्र नहीं है और जिन्हें जब भी मौका मिलता है तो ये कीमतें बढ़ाकर उससे अरबों खरबों रुपये कमा लेते हैं, तो ये ऐसा नहीं कर सकेंगे। लेकिन इसके लिए अवाम में इत्तेहाद और इत्तेफाक का होना बहुत ज़रूरी है। हमने देख ली बहुत सी हुकूमतें, बहुत सी दीगर अथॉरिटीज़ की तरफ हमने देख लिया, लेकिन कोई अफाका नहीं हो रहा। अब जब तक अवाम में इत्तेफाक और इत्तेहाद नहीं होगा, इस बढ़ती हुई कीमतों का एक ही हल है कि हम आपस में इत्तेहाद और इत्तेफाक का मुजाहरा करें, और जिस चीज़ की भी कीमत ज़्यादा हो, अगर उसका इस्तेमाल यानी नामुमकिन ना हो कि उसके बगैर ज़िंदगी गुजारी जा सके, तो उसका इस्तेमाल कम कर लें या बिल्कुल ही ख़त्म कर दें। नाज़रीन, अगर आप शुगर कम कर देते हैं या ये चीनी या बिल्कुल छोड़ देते हैं, तो सबसे पहले आप देखते हैं कि पाकिस्तान में शुगर का मर्ज बढ़ता जा रहा है। तो आप इस मर्ज से बच सकते हैं, चूँकि ये वाइट शुगर है, सिंथेटिक है। दीगर जो नेचुरल शुगर होती है फ्रूट्स वगैरह में, वो इतना नुकसानदेह नहीं होती, क्योंकि शुगर हो जाए तो वो ट्रिगर ज़रूर करती है जब वो इस्तेमाल करें। हत्ता कि आप देखते हैं रोटी खाते हैं, चावल खाते हैं, उसमें शुगर हमें नज़र तो नहीं आ रही होती, लेकिन वो फुल ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं। लिहाजा शुगर के मरीजों को जब मर्ज हो जाए तो वो रोटी और चावल भी मना करते हैं और दीगर चीज़ें नहीं। लिहाजा शुगर का इस्तेमाल छोड़कर चीनी का आप इस शुगर जैसे मूजी मर्ज से बच सकते हैं। दूसरा फ़ायदा ये है कि इससे मोटापा कम होगा। मोटापा भी एक बहुत बड़ी बीमारी है जो कि आगे चलकर हार्ट अटैक का, जोड़ों के दर्द का, सुस्ती, कायली, दीगर बहुत से अमराज की वजह बनती है। और बुनियादी वजह जो है वो शुगर का ज़्यादा इस्तेमाल है, जिसमें हम चाय खोरी ज़्यादा करते हैं, ड्रिंक्स लेते हैं, महसूस नहीं होता, गैर महसूस तरीके से शुगर बढ़ती रहती है और हमारा वेट बढ़ जाता है। लिहाजा शुगर का इस्तेमाल, चीनी का इस्तेमाल कम करके आप वेट लॉस कर सकते हैं। उसके अलावा चूँकि शुगर का इस्तेमाल कम करके हम चाको चौबंद रह सकते हैं। जैसे हम शुगर का इस्तेमाल करते हैं, सुस्ती महसूस कर रहे होते हैं
چائے پیتے ہیں، ڈرنک لیتے ہیں، ہم ایکٹیو ہو جاتے ہیں، ہمارا جسم عادی ہو جاتا ہے. تو تھوڑی دیر بعد جب شوگر کم ہوتی ہے تو ہمارا جسم محسوس ہوتا ہے کہ سلو ہو گیا ہے، ہم شوگر کے علاوہ کام نہیں کر سکتے کہ پھر ہم طلب کرتے ہیں چائے کی اور ڈرنکس کی اور میٹھے کی، جس سے ہمارا ویٹ بڑھتا ہے. ویٹ بڑھنے سے تو بے شمار مسائل جنم لیتے ہیں. لہٰذا کچھ عرصے کے بعد جب آپ چینی چھوڑیں گے تو شروع میں 2 3 4 دن سر درد، چڑچڑاپن، ایسی علامات ہو سکتی ہیں جو میں نے کیا ہے ایک تجربہ، تو مجھے محسوس ہوا ہے. تو میں اس تجربے کی بنیاد پہ یہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ چڑچڑے بھی ہو جائیں گے اور ایڈیکس یعنی سر درد بھی محسوس ہوگا. لیکن 3 4 دن اگر آپ برداشت کر لے گئے اور آپ نے جسم کو عادی بنا لیا تو آپ اس کے بعد آپ کا جسم الرٹ ہو جائے گا، آپ چست و چاق و چوبند میں. اس کے علاوہ جو اگلا فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ اس سے آپ زیادہ عرصے تک جوان نظر آئیں گے، چونکہ جلد کی بہت سی امراض میٹھے کی وجہ سے ہوتی ہیں، اسکن ایکنیز اور دیگر چیزیں. یہ شوگر جیسے ہی آپ چھوڑیں گے تو جلد کی بیماریاں ختم ہو جائیں گی، چہرے پر رنکلز جو نظر آتے ہیں وہ کم نظر آئیں گے اور آپ زیادہ عمر کے باوجود آپ چست و چاق و چوبند نظر آئیں گے. اس کے علاوہ آپ کے امیون سسٹم ہوتا ہے، بیماریوں کے خلاف لڑنے کی ایک صلاحیت ہوتی ہے جسم کی، وہ بہتر ہوتا ہے. یعنی آپ بیماریوں سے بھی بچ سکتے ہیں. جتنا زیادہ آپ شوگر استعمال کریں گے آپ کے بیمار ہونے کے چانسز اتنے ہی زیادہ ہوتے جائیں گے، چونکہ ایک تو بیسک شوگر کے مرض کی وجہ سے اور اس کی وجہ سے موٹاپے کی وجہ سے اور دیگر اس سے کنیکٹڈ بے شمار بیماریاں. اس کے علاوہ اگر آپ شوگر کا استعمال جیسے ہی کم کریں گے تو آپ کو اچھی نیند آئے گی. آپ دیکھتے ہیں کہ آپ سونے سے تھوڑی دیر پہلے اگر چائے کافی کوئی چیز لے لیتے ہیں تو نکوٹین تو ایک فیکٹر ہے آپ کی نیند کو بھگانے والا، لیکن شوگر بھی ایک فیکٹر ہے. جیسے ہی شوگر آپ کے جسم کو ملتی ہے آپ کا جسم الرٹ ہو جاتا ہے اور جس وقت آپ کو سونا ہوتا ہے پورے دن کی تھکاوٹ کے بعد جسم تھک چکا ہوتا ہے اور تمام دماغ آپ کو سگنل بھیج رہا ہوتا ہے کہ آپ سونے کی تیاری کریں، اس وقت آپ اگر شوگر انٹیک کرتے ہیں تو آپ الرٹ ہو جاتے ہیں. لہذا جیسے ہی آپ چینی چھوڑیں گے تو آپ کو نیند بہتر آئے گی، اور نیند بہتر آئے گی تو آپ سمجھتے ہیں کہ اگلے دن آپ پشاش اٹھیں گے اور اپنے روزمرہ کی زندگی میں آپ ایکٹیولی کام کریں گے. اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ جب شوگر ہم زیادہ استعمال کرتے ہیں تو شوگر کے زیادہ استعمال سے جسم میں کیلشیم کی ڈرینیج ہوتی ہے اور کڈنیز پہ دباؤ پڑتا ہے. اس کی پیوریفیکیشن کے لیے جب بلڈ اور یورین وہاں پہ علیحدہ ہوتے ہیں تو زیادہ کام کرنا پڑتا ہے جتنی زیادہ آپ شوگر والی آئٹمز استعمال کرتے ہیں. لہذا اگر شوگر کا استعمال آپ کم کر دیں گے تو آپ کے جو ہڈیاں ہیں وہ بھی مضبوط ہوں گی. دانت جو کہ چینی کے استعمال سے اور دیگر ڈرنکس کے استعمال سے بہت زیادہ خراب ہوتے ہیں وہ بھی آپ کے ٹھیک رہیں گے. تو آپ کے دانت ٹھیک رہیں گے تو آپ کھانا چبا کے کھائیں گے، لہٰذا اس کے بے شمار بینیفٹس ہیں. یہ تو ناظرین تھے کچھ ایسے فائدے جو آپ چینی کو چھوڑ کر حاصل کر سکتے ہیں. دنیاوی لحاظ سے عام زندگی میں اس کا کیا اثر پڑے گا؟ ایک تو یہ ہے کہ آج جب یہ میں ویلاگ ریکارڈ کر رہا ہوں، آج ہے تاریخ 31 اگست 2023، تو چینی کا ریٹ 180 سے لے کے 190 روپے تک چلا گیا ہے، اور محض پچھلے چند ماہ میں یہ ریٹ جو 100 کے آس پاس تھا، یعنی 80-90 روپے فی کلو بڑھا دیے گئے ریٹ، اور کسی کو کوئی فکر نہیں ہے. یہ وہی مل مالکان، شوگر مل مالکان، یہ اکراس دی پولیٹیکل پارٹیز، یعنی سب پولیٹیکل پارٹیز میں آپ کرتے دھرتے آپ دیکھ لیں، ادارے دیکھ لیں، شوگر ملیں ان کی ہیں، یہ ان کے مفادات چینی کی قیمتوں میں اضافے میں ان کا مفاد ایک ہے، اس میں ان کی کوئی لڑائی نہیں ہے. جب یہ عوام کی بات آتی ہے دنیا عوام کی کوئی فکر نہیں ہے. حل ایک ہی ہے کہ وہ اشیاء کہ جن کا استعمال کم کر کے اور ممکن ہو کہ آپ عام روزمرہ زندگی گزار سکتے ہیں، اور سب سے زیادہ ضروری ہے کہ اس کے صحت کے حوالے سے بے شمار فائدے. تو میری اس ویلاگ کے ذریعے آپ سے درخواست ہے کہ آپ روزمرہ زندگی میں چینی کا استعمال کم کر دیں. ناظرین، چینی کا استعمال کم کرنے سے آپ کو بے شمار صحت کے دیگر فوائد بھی ہیں. یہ تو موٹے موٹے
جو ہمارے نالج میں آتے ہیں وہ آپ کو بتا دیے ہیں۔ ان کے بتانے کا مقصد یہ تھا کہ اگر آپ ویسے چینی نہیں چھوڑتے اور اس عمر میں جا کے چھوڑتے ہیں جب شوگر کا مرض آپ کو ہو جاتا ہے، ڈاکٹر منع کرتا ہے، اس وقت تک دیر ہو چکی ہوتی ہے، تو آپ ابھی سے چینی کا استعمال کم کر دیں۔ صحت کا فائدہ بھی ہے، اور یہ تمام بڑے لوگ، یہ وقت کے فرعون جن کی شوگر ملز ہیں، جن کے مفادات ایک ہیں، ان کا مقابلہ کرنے کی صرف یہی ایک صورت ہے کہ ہم وہ تمام اشیاء جن کی قیمتیں جب زیادہ کریں تو اس کا استعمال بغیر کسی کو کہے، یہ جس طرح یورپین کنٹریز میں ہوتا ہے، کوئی شخص دوسرے سے نہیں کہتا کہ آؤ کل ہم احتجاج کریں یا 2 سپٹمبر 2023 کو پہیا جام یا پھر شٹر ڈاؤن ہڑتال کریں، کوئی شخص نہیں کہتا، وہ اس کا استعمال کم کر دیتا ہے۔ تو لہٰذا میری آپ سے درخواست ہے کہ چینی کا استعمال کم کریں، اور اس ویلاگ کو اگر یہ پسند آئے تو اس کو شیئر بھی کریں دیگر لوگوں تک، اس پہ اپنے آراء بھی دیں، اس پہ اپنے کومنٹس بھی دیں، اور اس چینل کو سبسکرائب کریں، چونکہ عام معاشرتی مسائل کو لے کر یہ ویلاگ بنانے کا سلسلہ جاری رہے گا۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔